أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہم کو بھی دے دے سہارا دو جہاں کے بادشاہ ہم کو بھی دے دے سہارا دو جہاں کے بادشاہ آسرا ہو تو تمہارا دو جہاں کے بادشاہ ہم کو بھی دے دے سہارا دو جہاں کے بادشاہ ہم کو بھی دے دے سہارا دو جہاں کے بادشاہ آسرا ہو ایک تمہارا دو جہاں کے بادشاہ وقت ہے اب ان کے ماں کا دو جہاں